همون دل بره دلا رو میخوره چار بلا میباره با اون. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وقول الحق بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد. برادر الإسلام برادر الإيماني آج کل کے حالات کے پیش نظر کچھ ایسے کلپس آ رہے ہیں اور آگے سے جوابات بھی دیے جا رہے ہیں کہ صحیحین میں اور ہمارے ہاں کمنٹس بھی آتے ہیں ہمارے ویڈیوز کلپ پہ کہ صحیحین میں یعنی صحیح مسلم اور صحیح بخاری میں جو کہ ہمارے برادران کے نزدیک قرآن کے بعد سب سے معتبر اور مستند کتب میں سے کتابیں ہیں دو احادیث کی کتابیں ہیں یہاں پہ سوال یہ اٹھایا جاتا ہے کہ ان دو صحیحین میں اہل بیت پیغمبر بالخصوص مولا کائنات علی ابن ابی طالب کے جس کے لیے رسول کی ذات نے کہانا مدینہ تو العلم و علی نبابہ کے مصداق علی سے امام بخاری نے اور صحیح مسلم میں روایات نہیں کیوں نہیں لی گئی وجہ کیا ہے تو مختلف دور میں مختلف وجوہات لکھی گئیں کچھ تو بنو امیہ بنو عباسیہ کی جو چھاپ تھی ان علماء پر اور کچھ میں بغض محمد و آل محمد بغض علی کی بنیاد پر بھی احادیث سے بڑی کام لی جبکہ اس کے بعد عرص جناب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جس نے تقریباً کم و بیش 2 سال کا عرصہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پایا ہے اور اس میں وقتاً وہ فقتاً آتے رہے ہیں تو اگر مستقل بھی وہ رسول اللہ کے ساتھ ہوں تو پھر ماننا پڑے گا کہ اس سے 2 سالوں میں اتنی زیادہ حدیثیں کیوں لی گئیں اور مولا کائنات علی بن ابی طالب سے اتنی حدیثیں کام کیوں لی گئیں یہاں تک کہ امام حسن حسین سے بھی حدیثیں نہیں لی گئیں یہاں تک کہ امام حسن سے ایک بھی حدیث نہیں لی گئی. صحیحین میں اگر کم و بیش ہم اس کو کلیکٹ کریں تو ہم دیکھیں گے کہ 40 سے بھی کم احادیث مولا علی سے لی گئی ہے. اس کے جواب میں مرزا محمد علی نے اس کا جو جواب دیا اپنی طرف سے جواب دینے کی کوشش کی لیکن تسلی بخش جواب وہ بھی نہ دے پائے. انہوں نے کہا کہ اگر مولا کائنات علی بن ابی طالب سے حدیثیں کم لی گئی ہیں تو حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان غنی سے بھی تو بہت کم لی گئی ہیں. تو بابا یہ جواب نہیں بنتا کہ مولا علی سے اگر کم لی گئی تو ادھر سے بھی کم لی گئی نہیں. اے یہ جواب نہیں ہے دعا جواب سوال گندم جواب چاہنے والی بات ہوگی. یہی کہنے کہ حق یہ رکھتے جب رسول پاک نے آخری وقت میں اور بارہا بار یہ فرما دیا کہ انی تارکن فیک مستقلین کتاب اللہ و اطراتی اہل بیتی کہ میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں ایک قرآن ہے اور ایک میری اہل بیت ہے. تو سوال مرزا صاحب یہ پیدا ہوتا ہے کہ لوگوں نے اہل بیت کو چھوڑا کیوں. یعنی کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے جس کے لیے میں آپ کو دعوت علم و فکر دے رہا ہوں کہ لوگوں نے اصل میں اہل بیت کو چھوڑا کیوں چھوڑ کر دوسرے روایات لی کیوں. اگر لی بھی ہیں تو پھر ماننا پڑے گا زیادہ روایات لینے کے لیے زیادہ دین لینے کے لیے اہل بیت سے بہتر اس کے پاک کی ذات نے فرمایا کوئی بھی نہیں ہے. اور مولا کائنات علی بن ابی طالب وہ ہیں جس کے رسول نے فرمایا کہ انا مدینہ العلم والی نباب ہو اتنی علمی شخصیت اس کو چھوڑ کر پھر دوسرے لوگوں سے روایات زیادہ کیوں لگی یہ وجہ کیا ہے. اور پھر دوسری آگے میں بڑھ گیا تو جناب عبداللہ ابن مسعود صحابی رسول رضی اللہ عنہ اور جناب ابن عباس رضی اللہ عنہ یہاں تک کہ ابن عمر بھی کہا جاتا ہے تو ان کے یعنی کہ اصحاب کرام کا یہ فرمان ہے کہ ہمارا علم اور تمام تار اصحاب پیغمبر کا علم علی کے علم کے مقابلہ میں ایسے ہے کہ جیسے سمندر کے مقابلہ میں ایک پانی کا قطرہ. تو سوال مرزا صاحب یہ پیدا ہوتا ہے کہ سمندر کو چھوڑ کے قطرے کی طرف کیوں رجوع کیا جا رہا ہے. پھر ماننا پڑے قطرے سے بھی لیں قطرے سے بھی چھوٹے چھوٹے پرندے سیراب ہو جاتے ہیں لیکن جب پیاس زیادہ بڑی ہو تو پھر آپ سمندر کی طرف آپ ایک خزانے اور کان کی طرف بڑھتے ہیں. تو میر کائنات اچھا میر کائنات علی بن ابی طالب وہ ہے کہ جس نے آپ بھی کہتے ہیں ہم بھی کہتے ہیں کہ جس نے اصحاب پیغمبر تینوں خلفاء کے زمانے میں جب بھی کوئی فیصلہ آتا تھا کوئی فیصلہ کرنے نہیں پاتا تھا فیصلے کے دلائل نہیں ملتے تھے قرآن و حدیث کی روشنی میں فیصلہ دے جب مشکل ہو جاتا تھا پھر علی جیسا مشکل کشا یاد آتا تھا پھر میر کائنات کو وہاں پہ بلایا جاتا تھا. تو میر کائنات ان لوگوں کے فیصلے کیا کرتے تھے. پھر ماننا پڑے گا کہ مولا
का इतना इलम था कि लोग वक्तन फ़क्तन मौला से इलम तो हासिल करते थे, मुश्किल वक्त में मनसब कज़ा पर भी बिठाते थे, काजी भी बनाते थे। आप लोग लिखते हैं कि मौला अली ने मसनद कज़ा पर तीनों खुलफा के दौर में काम किया है। तो जब इतनी बड़ी इलमी शख्सियत, तो उससे लोगों ने इलम क्यों लिया? ये वजह नहीं बनती कि लोगों ने बाकी खुलफा से भी, तीनों खुलफा से भी अहादीस से काम लिए? ये सवाल का जवाब नहीं है। और अल्लाह का कुरान फरमा रहा है कि फसअलू अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, कि जब तुम ना जानते हो तो फसअलू, सवाल करो अहले ज़िक्र, कि जो अहले ज़िक्र हैं उनसे सवाल करो अगर तुम नहीं जानते। तो अहले ज़िक्र से मुराद, तफसीर दुर्रे मंसूर में अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती लिखते हैं, ज़िक्र से मुराद है मुहम्मद आल मुहम्मद, यानी कौन? मौला अली, इमाम हसन, इमाम हुसैन और जनाब खतून जन्नत इससे मुराद हैं। और दूसरी बात यह है कि चारों आपके आयमा, आयमा अरबा किसके शगीर्द हैं? इमाम सादिक के बिलवास्ता बिलावास्ता और इमाम बाकरुल उलूम के। और इमाम सादिक से भी कितनी रवायात आपने ली हैं, और इमाम बाकरुल उलूम इमाम बाकर से कितने ली हैं, यहाँ तक कि इमाम सैयद साजिदीन, इमाम साजिद से, इमाम जनाबुद्दीन से एक भी रवायत इन अहादीसों में आपको नहीं मिलेगी। तो अज़ीज़ान मोहतरम, ये आपकी लम्हा फिक्रिया है। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन।